अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। नावल असीर जहां की एपिसोड 45 आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है हया खान ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। असफन, या तो ये लड़की रहेगी या अब मैं। उसने हमारे बच्चे की जिंदगी पर पूरी तरह कब्जा कर लिया है। वो जब से यहाँ आया है या तो वो हॉस्पिटल में होता है या फिर इस लड़की की खिदमतों में लगा रहता है। मेरा बेटा तो कहीं खो गया है। लिजा बेगम ने कमरे में बैठे असफन साहब को देख गुस्से से कहा, जो लैपटॉप लिए बैठे थे। उनकी बात पर वो भी संजीदा पुरसोच नजरें लिए इन्हें देखने लगे। तुम ठीक कह रही हो, इस लड़की का अब कुछ करना पड़ेगा। ये यहाँ नहीं रह सकती। मैं नहीं चाहता श्याम इसे लेकर किसी किस्म की भी संजीदगी पाले। असलन साहब ने गौर किया था, श्याम जिन नजरों से रोहा को देखता था, इन्हें वो किसी बहुत संगीन कदम का पेशे खैमा लग रहा था। उस दिन वो रोहा को तो दोपहर तक वापस घर ले आया था, लेकिन उसके बाद से वो घर से खुद गायब था। कुछ दिन पहले की बहस के बाद वो इनसे सीधे मुंह बात भी नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से असफन साहब को मजीद गुस्सा आ रहा था और दिल में एक अजीब डर भी घर किए बैठा था। बेटी थी जिसने 2 महीनों से कलाम तक करना छोड़ रखा था, और बेटा था जो जब से आया था इस घर में गैरों की तरह रहता था। असफन साहब और लिजा चाहकर भी ये बात नजरअंदाज नहीं कर पा रहे थे। जबकि दूसरी तरफ रोहा को घर छोड़कर उसने फोन उठाते किसी को फोन किया था और मिलने के लिए बुलाया था। व्हाइट शर्ट पर ब्लैक लेदर की जैकेट पहने वो टांग पर टांग चढ़ाए बैठा, नजरें संजीदगी से सामने आईने पर टिकाए गहरी सोच में गुम था। जब कोई चलता वहां से मुस्कुराता हुआ अंदर आया, श्याम को देखते वो उसकी तरफ बढ़ा तो श्याम भी खूबसूरत मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए उसके गले लगा। कैसे हो अलमीर सिकंदर? श्याम ने मुस्कुराते कहा तो उसने उसकी पीठ थपथपाई। एकदम ठीक, तुम कैसे हो डॉक्टर साहब? तुम आए और अब बता रहे हो, दिस इज नॉट फेयर। अलमीर ने उसे देखते एक अबरू उठाते कहा तो वो हल्का सा मुस्कुराता नफी में सर हिला गया। आते ही एक ट्रेजेडी में फंस गया था, इसलिए कुछ याद ही नहीं रहा। श्याम ने पुरसोच लहजे में कहा तो अलमीर भी संजीदा हुआ। खैरियत, कैसी ट्रेजेडी? शादी वादी का तो मूड नहीं बन गया। वो शुरू में संजीदा होते, आखिर में फिर शौक हुआ तो श्याम ने नफी में सर हिलाया। नहीं यार, इससे भी एक बड़ा मसला है जिसमें शायद हम एक दूसरे की मदद कर सकें। श्याम ने संजीदगी से कहा। कैसा मसला? अलमीर ने पूछा तो श्याम उसे संजीदगी से देखता शुरू से लेकर आखिर तक पूरी बात बताता चला गया, जिसे सुनकर अलमीर ने माथे पर 2 बल डाले और से उसकी पूरी बात को सुना। श्याम सब बताते उसके जवाब का इंतजार करने लगा, लेकिन वो पूरी बात सुनते कड़ियों से कड़ियां मिलाता खामोश बैठा रहा। श्याम ने रोहा की दास्तान बिना उसका नाम बताए उसे शुरू से लेकर आखिर तक पूरी रौदात सुना दी थी। तो तुम कहना चाह रहे हो वो लड़की तुम्हें हाईवे से दूर इस सुनसान रोड पर मिली थी, तो तुमने उसका चेकअप करवाया होगा, क्या पता चला है रिपोर्ट्स में? अलमीर ने कुछ सोचते उससे सवाल किया तो वो नजरें इधर उधर कर गया। ये वाकई उसके लिए एक बहुत मुश्किल सवाल था। उसकी हालत काफ़ी ख़राब है, उसे फिजिकली और मेंटली काफ़ी टॉर्चर किया गया है। लेकिन तुम्हें बताने का मकसद ये है कि वो अकेली नहीं है। ऐसी बहुत सी लड़कियां हैं जो इन लोगों के पास हैं। श्याम अपनी सोच के तहत उसे बता रहा था, जबकि अलमीर का दिमाग तेजी से काम कर रहा था। वो अच्छी तरीके से समझ रहा था कि अब उसे क्या करना है। क्या मैं इस लड़की से मिल सकता हूँ? अलमीर ने कुछ सोचते श्याम से कहा। नहीं, वो बात करने के काबिल हरगिज नहीं है। मैंने उसकी रात जान बचाई थी, तो इसलिए वो मेरे अलावा किसी से बात नहीं कर रही। दूसरे लोगों को देखकर वो कुछ ज्यादा ही पैनिक हो जाती है, यहाँ तक किसी लड़की को भी देखकर वो परेशान हो जाती है। श्याम ने उसे उसकी हालत से आगाह किया तो वो फिलहाल खामोश हुआ। श्याम, तुम जानते नहीं हो, ये एक बहुत बड़ा क्लब है मेरे लिए। इस लड़की को मेडिकली सारी फैसिलिटीज दो। मेरा इससे एक बार बात करना बहुत जरूरी है। अलमीर उसे समझाते हुए बोला तो श्याम ने इस बात में सर हिलाया।
تم فکر مت کرو، اس لیے میں نے تمہیں بتایا ہے، سیام نے کہا تو اسی لمحے المیر کا فون بجا۔ اس نے اٹھاتے کان سے لگایا تو سامنے سے زرمان کی بات سنتے المیر کے ماتھے کے بل پڑے۔ اوکے میں پہنچتا ہوں، المیر نے کہتے فون بند کیا۔ مجھے چلنا ہوگا لیکن میں تم سے کانٹیکٹ میں رہوں گا، المیر نے کہا تو سیام نے بھی تائید کی۔ تم فکر مت کرو، میں تمہاری ہیلپ جو کر سکا ضرور کروں گا، سیام نے کہا تو وہ مسکرایا۔ چلو بڑی چلتا ہوں، وہ مسکرا کر کہتا وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا۔ سیام نے بھی مسکراتے اس کی پشت کو دیکھا تھا۔ المیر سے اس کی ملاقات لندن میں ہوئی تھی 2 سال پہلے، جب المیر اپنے کیس کے سلسلے میں وہاں گیا تھا۔ وہاں ان دونوں کی بات چیت اچھی دوستی میں بدل گئی تھی۔ المیر کے بارے میں سیام سب کچھ جانتا تھا، جبکہ یہ بات وہ کسی تھانے میں ڈال کر روحا کو مزید کسی مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے المیر سے یہ بات کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ غائبانہ طور پر وہ المیر کو بہت بڑا کلو دے گیا تھا۔ دوسری طرف زرمان خان کو جیسے ہی اس بات کا پتہ چلا تھا کہ وہ لڑکیاں جو اغوا ہوئی ہیں وہ کوٹھے میں پہنچائی جائیں گی، تو اس نے المیر کو خبر دی تھی، جس کے بعد زرمان خان نے کوٹھے پر ریڈ ماری تھی۔ مگر انوبائی کا ہاتھ سے نکل جانا اس کے لیے بہت بڑی بات تھی، لیکن جب اسے پتہ چلا تھا کہ المیر نے اس آدمی کو پکڑا ہے، وہ کافی سکون میں آ گیا تھا۔ اب اسے یقین تھا المیر سکندر اس آدمی کے حلق میں ہاتھ ڈال کر بھی اس شخص تک پہنچ جائے گا جو اس سب کے پیچھے ہے۔ سیام کافی لیٹ گھر آیا تھا جب اسے اسفند صاحب لاؤنج میں بیٹھے ہی نظر آئے، لیکن وہ انہیں نظر انداز کرتا سیدھا کمرے کی طرف جانے لگا جب ان کی آواز پر رکنا پڑا۔ 2 لمحے باپ کو بھی دے دو جو اسی گھر میں رہتا ہے، اسفند صاحب نے کڑک لہجے میں کہا تو وہ اپنی جگہ پر رکا مگر پلٹا نہیں۔ کہیں کیا کام ہے؟ سیام نے سنجیدہ لہجے میں کہا تو انہوں نے ماتھے پر بل سجائے۔ کیا مطلب ہے؟ جب کام ہوگا تبھی میں تم سے بات کر سکتا ہوں۔ اسفند صاحب کھڑے ہوتے اس کے قریب آئے تو اس نے بیزاری سے سر جھٹکا۔ بنا مطلب کے اپنی اولاد کو آپ لوگ منہ لگاتے کب ہیں جو مجھ سے اچھائی کی توقع رکھ رہے ہیں؟ سیام نے ایک ابرو اٹھاتے طنزیہ لہجے میں کہا تو اسفند صاحب نے جبڑے بھینجے۔ یہ میرا گھر ہے، کوئی پاگل خانہ نہیں ہے جہاں تم کسی بھی سر پھرے انسان کو اٹھا کر بسا دو گے۔ کب تک رہے گی یہ پاگل لڑکی یہاں؟ اسفند صاحب سخت لہجے میں بولے جب سیام کے تاثرات سپاٹ ہوئے اور ہیزل براؤن آنکھوں میں اندیکھی آگ امڑ آئی۔ روحا کو پاگل کہنا اسے اس وقت اس قدر برا لگا کہ اگر اسفند صاحب کی جگہ کوئی اور ہوتا تو وہ یقیناً اس کی زبان کھینچ لیتا۔ اس نے گہری سانس بھرتے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا جو غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ ڈیڈ، پہلی بات یہ میرا بھی گھر ہے، میں یہاں اگر کسی کی مدد کے لیے اسے لے آیا ہوں تو آپ اسے اس طرح ذلیل نہیں کر سکتے۔ اور دوسری بات، روحا کے بارے میں آئندہ ایسے لفظ کہنے سے اجتناب برتیے گا۔ اس نے بمشکل اپنے غصے پر قابو پایا تھا۔ اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا اور اسفند صاحب بہت اچھی طرح جانتے تھے کہ غصے کے معاملے میں ان کی دونوں ہی اولادیں پاگل ہو جاتی تھیں کہ سامنے پھر کوئی بھی کھڑا ہو لحاظ نہیں رہتا تھا۔ اسفند صاحب نے سنجیدگی سے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور قدم قدم چلتے اس کے قریب آئے، جبکہ سیام بھی اپنی نظریں انہی پر ٹکائے کھڑا تھا۔ ان آنکھوں میں یہ جنون کی آگ جو ہچکولے کھا رہی ہے، اسے یہیں ٹھنڈا کر دو برخوردار۔ یہ میرا گھر ہے اور تم میری اولاد ہو، یہاں وہی ہوگا جو میں چاہوں گا، اس لیے کل کے کل اس لڑکی کو کسی پاگل خانے میں ڈلواؤ یا کسی ہسپتال میں، لیکن مجھے یہ یہاں نہیں چاہیے۔ اینڈ دیٹس فائنل۔ ٹھہر ٹھہر کر بولتے وہ سیام کا غصہ سوا نیزے پر پہنچا گئے تھے۔ وہ واپس جانے کے لیے پلٹے جب سیام کے لفظوں پر ان کے قدم رکے۔ تو ٹھیک ہے، کل میں اور روحا یہاں سے چلے جائیں گے، آپ کو آپ کی عزت اور یہ گھر مبارک ہو۔ وہ پاکٹس میں ہاتھ پھنسا کر جتاتے ہوئے بولا تو اسفند صاحب غصے سے پلٹے۔ تمہارا دماغ خراب ہے، پتہ ہے کیا بک رہے ہو؟ وہ غصے سے غرائے تو سیام طنزیہ مسکرایا۔ تم کیوں یہاں سے جاؤ گے؟ اس لڑکی کو نکالو یہاں سے، وہ لگتی کیا ہے تمہاری جس کے لیے تم نے یہ گھر چھوڑنے کی بات کی ہے؟ وہ بری طرح دھاڑے کی لیزا بیگم اور بی جان بھی اپنے کمرے سے نکلتی باہر آئیں۔ میری وہ کچھ بھی لگتی ہو، لیکن آپ لوگوں میں کتنی انسانیت ہے اس کا اندازہ مجھے اچھی طرح ہو چکا ہے۔ آپ لوگ تو اپنی سگی بیٹی کے نہیں ہوئے، اسے اٹھا کے اس مغرور انسان یارم سلطان کے ہاتھوں میں تھمائے۔
یہ جانے بغیر کہ آپ کی بیٹی صحیح تھی یا غلط، وہ کیسا سلوک کرتا ہوگا اس کی پرواہ کیے بغیر آپ لوگ یہاں سکون سے جی رہے ہیں، تو میرے یہاں رہنے نہ رہنے سے کیا فرق پڑے گا آپ کو؟ وہ سچائی کو ان کے منہ پر مارتا ایک شکوہ کی نظر اپنی ماں پر ڈال گیا تھا، جن کی آنکھوں میں بے یقینی اور آنسو آ گئے تھے یہ بات سنتے۔ کیسی باتیں کر رہے ہو بیٹا؟ آپ یہاں سے کیوں جاؤ گے سیام؟ اس لڑکی کو جانا چاہیے، یہاں سے میرا بیٹا کیوں جائے گا اپنا گھر چھوڑ کر؟ اتنے سالوں بعد تو گھر آئے ہو بیٹا، لیکن اس پاگل کے لیے تم ایسا کرو گے؟ وہ نم آنکھوں میں روحا کے لیے نفرت لیے بولی تو سیام نے افسوس سے نفی میں سر ہلاتے اپنے باپ کو دیکھا جو اسے غصے سے گھر رہے تھے۔ میں فیصلہ کر چکا ہوں، میں ہمیشہ کے لیے انگلینڈ شفٹ ہو جاؤں گا۔ آپ لوگوں کو آپ دونوں کی عیاشیاں مبارک ہوں۔ وہ ان دونوں کو ایک نظر دیکھ کہتا واپس پلٹ گیا تھا، جبکہ لیزا بیگم اور اسفند صاحب خاموش سکتا حال کھڑے اس کو وہاں سے جاتا دیکھ رہے تھے۔ لیزا بیگم نے روتے ہوئے اپنے منہ پر ہاتھ رکھا۔ بیٹی نے شادی کے بعد پلٹ کر بھی نہیں دیکھا تھا اور بیٹا بھی یہ گھر چھوڑنے کی بات کر رہا تھا۔ کیا ان کے دلوں میں اپنے ماں باپ کے لیے بالکل محبت نہیں تھی؟ وہ روتی روتی صوفے پر ڈھہ گئی تھی، جبکہ اسفند صاحب غصے سے اپنے کمرے میں جا چکے تھے۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑا خوشگوار موڈ کے ساتھ اپنی شرٹ کے بٹن بند کر رہا تھا، نظریں پیچھے مسکراتی بیٹھی اپنی بیوی پر ٹکی تھی، جو لیمن کلر کے ڈریس میں ہلکے ہلکے میک اپ میں کھلے بالوں کے ساتھ ہتھیلیاں بستر پر جمائے بیٹھی تھی۔ زاویار نے آنکھیں چھوٹی کر کے اسے دیکھا جو بلا وجہ مسکرا رہی تھی۔ میری شکل پر کیا کوئی جوک لکھا ہے؟ زاویار نے پلٹ کر ایک ابرو اٹھاتے کہا تو خانم نے بتیسی نکالتے سر نفی میں ہلایا۔ میں یہ سوچ رہی ہوں ہم دونوں کا ٹانکا فکس کیسے ہو گیا؟ مطلب میں اتنی پیاری معصوم چلبلی سی اور کہاں آپ الٹی کھوپڑی بنا مغز کے کڑوے کریلے۔ وہ پرسوچ لہجے میں بولی تو زاویار نے اپنی اتنی خوبصورت تعریف سنتے ماتھے پر بل ڈالے۔ ایکسکیوز می، یہ تمہارے دماغ میں اتنی بکواس ڈکشنری ڈاؤن لوڈ کس نے کی؟ میری یہ کسی کی دماغ میں تو اتنی فضول ترین باتیں نہیں آتی، زاویار نے چبا چبا کر کہا۔ مطلب آپ مانتے ہیں میرے پاس دماغ ہے اور آپ کے پاس نہیں ہے؟ وہ اس کو قریب آتے دیکھ اچانک سے اٹھ کر بیٹھ کے دوسری طرف بھاگتے ہنستے ہوئے بولی تو زاویار اس کے پیچھے بھاگا۔ تم کچھ زیادہ ہی اوور سمارٹ بنتی جا رہی ہو، تمہیں چھوڑوں گا نہیں میں۔ وہ اسے پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے بھاگا تو خانم بھاگتے بھاگتے بستر پر چڑھتے دل کے مقام پر ہاتھ رکھتی گہری گہری سانسیں بھرنے لگی۔ دیکھیں، سچ بات ہمیشہ کڑوی لگتی ہے، لیکن کوئی بات نہیں، اگر آپ چاہتے ہیں تو میں آپ کو یہ سچائی نہیں بتاؤں گی۔ وہ اسے کنونس کرنے لگی اور بولی جب زاویار نے سر اسبات میں ہلاتے اچانک بستر پر چڑھتے اس کی کلائی کو تھاما تو وہ اس اچانک ہونے والی حرکت پر آنکھیں پھاڑتی اپنا ہاتھ چھڑوانے لگی۔ کہاں بھاگ رہی ہو؟ میرے منہ سے بھی تو سچائی سنتی جاؤ میری جان۔ زاویار نے اس کی کمر پر گرفت مضبوط کرتے اسے اپنے قریب کیا تو وہ اس کے سینے سے آ لگی اور دھڑکتے دل کے ساتھ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ گئی۔ زباں ایسی تالو سے لگی جیسے کبھی ہلی بھی نہ ہو۔ زاویار نے تنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ اس کا پھیکا پڑتا رنگ دیکھا۔ لگتا ہے آفس جانے کا پلان کینسل کرنا پڑے گا۔ وہ خانم کی آنکھوں میں پھونک مارتا اسے آنکھیں بند کرنے پر مجبور کر گیا۔ اس کے گھنے بالوں کو کیچر سے آزاد کرتے زاویار نے اپنی ہاتھوں میں لیا جو ریشم کی طرح پھسلتے چلے گئے تھے۔ زاویار کے ہونٹوں کو مسکراہٹ نے چھوا تو وہ چہرہ اس کی گردن میں چھپاتا اپنی مسکان چھپا گیا۔ ویسے بھی تمہاری نظر میں تو میرے پاس دماغ ہی نہیں ہے، تو پھر کیا فائدہ آفس جانے کا؟ وہ دھیمی دھیمی سرگوشیاں اس کے کان میں کرتا اس کے جسم سے روح کھینچنے لگا۔ اس کے لمس کی شدت سے خانم کو اپنی جان نکلتی محسوس ہوئی تھی، جبکہ لفظوں نے الگ حرارت بخشی تھی۔ میں مذاق کر رہی تھی، چھوڑے مجھے پلیز۔ وہ بے بسی سے اپنے لفظ واپس لیتے منت کرنے لگی، جبکہ زاویار سکندر تو اب واقعی اپنے کہے پہ عمل پیرا ہونے کا موڈ بنا لیا تھا۔ اپنے پیروں سے اس کے پیر لاک کرتے زاویار نے ایک جھٹکے میں اسے نیچے بستر پر گرایا تھا، جبکہ وہ خود ابھی کھڑا تنزیہ مسکراہٹ چہرے پر سجائے اسی کو دیکھ رہا تھا۔ خانم نے آنکھیں پھاڑے اس کا یہ روپ دیکھا تھا جو اس کے ہوش اڑا چکا تھا۔ وہ تھوک نکلتی اٹھنے کی کوشش کرنے لگی۔ جب زاویار کو اپنی پہنی شرٹ کے بٹن کھولتے دیکھ وہ تھوک نکلتی تھم چکی تھی۔ زاویار نے شرٹ صوفے پر پھینکی اور ایک گھٹنا بستر پر ٹکاتے اس پر جھکا تو وہ ڈر کر آنکھیں میچتی اپنا حلق سے نکلنے والی چیخ
पर काबू नहीं पा सकी थी और डर कर जोर जोर से चीखने लगी थी। जावियार ने हूकों की तरह उसे देखा था, जो उसके करीब आने पर ऐसे चीख रही थी जैसे वो कोई जिन हो जो उसे अभी अपना डिनर बनाएगा। उसने दांत भींचते हानम के होंठों पर अपनी हथेली जमाई और दरवाजे की तरफ देखा, जहां से कदमों की चाप सुनाई देने लगी थी। उसने अपना मूड बुरी तरह बर्बाद होते नजर आया था उस बेवकूफ लड़की की वजह से। शट अप सिली गर्ल, क्यों चीख रही हो? जावियार गुस्से से दबा दबा उस पर चीखा, जो उसके मुंह पर हाथ रखने के बावजूद भी मजामत करती चीख रही थी। लेकिन जावियार के धाड़ने पर आंखें खोलती हैरत से उसे देखने लगी, फिर अपने मुंह पर जमा उसका हाथ देखने लगी। उसकी आंखों में गुस्सा था, जबकि दूसरे की आंख में अपनी की जाने वाली बेवकूफी पर शर्मिंदगी थी। वो दोनों अभी एक दूसरे को देख ही रहे थे जब उनका दरवाजा खटखटाया गया। हानम बेटा, तुम ठीक हो मेरी बच्ची? दरवाजा खोलो। बाहर से दादो की आवाज सुनते हानम ने थूक निकलते वापस जावियार को देखा, जो आंखों में गुस्से की तपिश लिए उस पर झुका उसी को देख रहा था। सॉरी, वो रूहान से होते धीमी आवाज में बोली। जब जावियार गुस्से से उस पर से उठता, अपनी शर्ट को उठाकर कबर्ड में पटकता, दूसरी प्रेस हुई शर्ट को निकालता, चेंजिंग रूम में जाते धाड़ से दरवाजा बंद कर गया था। हानम ने डर कर आंखें मीच कर खोली। वो उसे फिर से नाराज कर चुकी थी। वो कितनी बड़ी बेवकूफ थी। अपने शौहर के इस तरह से करीब आने पर कौन ऐसे डर कर चीखता है? अब वो बाहर सबको क्या जवाब देगी? वो मरे मरे कदम उठाती, पहले आईने की तरफ बढ़कर अपना हुलिया दुरुस्त करती, सर पर अच्छी तरह दुपट्टा ओढ़ते दरवाजे की तरफ बढ़ते उसे खोल गई थी, जो कब से बज रहा था। दरवाजा खोला तो दादो और सियान को देख उसने थूक निकला। क्या हुआ मेरी बच्ची? तुम ऐसे चीख क्यों रही थी? कुछ हुआ है क्या? मेरा तो दम ही निकलने लग गया था कि पता नहीं क्या हुआ। और जावी कहाँ है? दादो हड़बड़ाकर बोलती अंदर आई, जहाँ सब कुछ ठीक था, जबकि जायान भी कमरे में दाखिल होता चारों तरफ देखने लगा। उसे लगा था कोई छिपकली वगैरह होगी जरूर, तभी हानम चीखी है। भाभी, कोई छिपकली थी क्या? मुझे बताइए, मैं एक्सपर्ट हूँ, वो कॉलर उचकाते हुए बोला। जबकि हानम जो कब से कंफ्यूज थी कि क्या बोले, जायान के मुंह से ये बात सुनती फौरन बहाना बना गई। जी दादो, वो छिपकली थी, इसलिए मैं उसे देख डर गई, हानम ने लड़खड़ाते हुए बोला। जब उसी वक्त चेंजिंग रूम का दरवाजा खुला और संजीदा सा जावियार बाहर निकला। तो ये कहाँ था? उसने नहीं मारा छिपकली को? दादो ने जावियार को देखकर पूछा। तो जावियार ने घुरकर हानम को देखा, जो नजरों ही नजरों में उसे सॉरी कर रही थी, लेकिन सामने नो लिफ्ट का साइन उसे साफ नजर आ रहा था। आपकी बहू बहुत डरपोक है दादो, इसे मुकाबला करना सिखाएं। अगर मैंने सिखाया तो इसकी चीखों की भी परवाह नहीं करूंगा। जावियार संजीदगी से हानम को देखकर बोला, तो दादो ने जावियार की बात पर उसे गौर से देखा, जो उन्हें समझ नहीं आई थी, लेकिन दूसरी नजर हानम पर पड़ी, जिसका चेहरा शर्म से सुर्ख हो रहा था। वो एक अच्छी उम्र की खातून थी। जावियार का गुस्सा और उसकी मैनीखेज बात पर हानम का दहकता रूप इन्हें बहुत कुछ समझा गया था, जबकि जायान तो हुंकों की तरह इन दोनों को देखता बात समझने की कोशिश कर रहा था कि अगर छिपकली ही थी तो इसमें इतना गुस्सा करने वाली क्या बात थी। लेकिन फिर ये सोचकर सर झटक गया कि उसके भाई को गुस्सा करने के लिए किसी वजह की जरूरत थोड़ी होती है। वो तो वैसे भी ज्वालामुखी बना घूमता था। जावियार अपनी कहता वहां से जा चुका था, जबकि दादो और जायान के सामने जावियार की इस तरह की बात पर हानम शर्मिंदगी से पानी पानी हो गई थी। भाभी, कोई छिपकली है तो मुझे बताएं, मैं मार देता हूँ। जायान ने आगे बढ़ते अपनी खिदमत पेश की, तो दादो ने उसके बाजू पर हाथ मारा। कोई छिपकली नहीं है, चल जा अपना काम कर। दादो के झुटकने पर वो मुंह बनाता बाहर की तरफ बढ़ गया, जबकि हानम तो नजरें झुकाए वहीं खड़ी थी। जब दादो उसके करीब आते, उसका हाथ थामती उसके साथ बेड पर बैठी। तुम ठीक हो ना बेटा? दादो ने मुस्कुराकर पूछा तो वो सर हिला गई। और तुम दोनों के बीच सब ठीक है ना? दादो के एक और सवाल पर हानम ने एक नजर इन्हें देखा और फिर सर हिला गई। तो फिर ये जावियार को क्या हुआ? दादो ने दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए कहा, तो हानम मुंह बनाती सर झुका गई। वो दादो छिपकली। हानम फिर उनसे झूठ गढ़ने लगी, क्योंकि सच वो कैसे बताती? छिपकली की बच्ची, मुझे सच बता। दादो ने उसके सर पर हाथ मारा तो वो रूहानसी हुई, लेकिन कुछ ना बोली। तो दादो को अच्छी तरह अंदाजा हुआ। देख बेटा, मैं जानती हूँ मेरा पोता बड़ा खड़ूस है, लेकिन उसके मिजाज के पीछे उसका माजी छुपा है। दादो ने बात का आगाज कुछ इस तरह किया कि वो अपनी शर्मिंदगी को भुलाकर उनकी बात पर गौर करने
पर मजबूर हुई। तुम हमारे साथ साथ उसकी भी पसंद हो, ये बात हम सब के लिए शुरू शुरू में नाकाबिले यकीन बात थी। उसकी माँ जैसी भी थी, उसने जो भी किया, इस सब के बाद भी उसने तुमसे शादी का फैसला किया। उसकी माँ ने जो कुछ उनके साथ वजाहत के साथ किया, वो सब कुछ ज़ावियार कभी नहीं भुला पाया। उसकी माँ की बातें, उसके लफ्ज़ और उसकी हरकतें उसकी आंखों के सामने से शायद कभी ना मिट सकें। वो हमेशा कहता था कि वो अपनी माँ जैसी लड़की से कभी शादी नहीं करेगा, जो गरीब होगी, जिसकी कोई खास पहचान नहीं होगी। लेकिन फिर उसकी जिंदगी में तुम आई और तुम्हारे लिए उसने अपने ही असूलों पर बहुत मोहब्बत से लात मारी। दादो ने प्यार से उसे समझाते हुए कहा, जो बहुत गौर से उन्हें सुन रही थी। वो तुमसे बहुत उम्मीदें लगा कर बैठा है, तुमसे बहुत मोहब्बत करता है, लेकिन मैं जानती हूँ ना चाहने के बावजूद भी ज़ावियार के दिल में एक डर छुपा बैठा है। वो ना चाहने के बावजूद भी तुम्हें अनजाने में ही सही, लेकिन तुम्हारी हर बात अपनी माँ से जरूर कंपेयर करेगा। दादो की बात पर हानम ने हैरत से इन्हें देखा, जिस पर दादो ने सर अस्बात में हिलाया। हाँ बेटा, और मैं जानती हूँ तुम उसकी उम्मीदों पर पूरी उतरोगी, तो उसकी माँ की जैसी नहीं। मैंने तुम्हें मोहब्बत करने वाली, लोगों के दुखों को अपना दुख समझने वाली लड़की देखी है, जो अपनी मोहब्बत और सच्चाई से सबको अपना गर्विदा बना लेगी और इस रिश्ते को इतनी खूबसूरती से निखार कर आगे बढ़ाएगी कि आहिस्ता आहिस्ता ज़ावियार के दिल से हर डर मिट जाएगा। दादो ने नम लहजे में कहा तो वो उनकी बात का मफहूम समझते सर हिला गई। बेटा, शौहर को बीवी से बहुत सी उम्मीदें होती हैं और ये गलत नहीं है, वो हक रखता है अपनी बीवी पर। मैं जानती हूँ तुम अपनी मोहब्बत से सब कुछ ठीक कर दोगी। दादो ने ढके छुपे लफ्जों में उसे समझाना चाहा तो वो नजरें झुका गई। अपनी मोहब्बत से उसे मना लेना, और अगर ज्यादा नखरे दिखाए तो मुझे बताना, एक लगाऊंगी खोते को। दादो ने प्यार से बोला, जबकि आखिर में शोक हुई तो हानम भी हंसती सर झुका गई। वो जानती थी, हर चीज को अच्छी तरह समझती थी। अपनी बेवकूफ़ी पर वो खुद को जितना कोसती उतना कम था, लेकिन उसे यकीन था वो अपने खड़ूस शौहर को मना ही लेगी। पूरा दिन गुजर गया था इस लड़की के बारे में सोचते, जो उसके शौहर की जिंदगी में आने वाली पहली लड़की थी। वो ऐसी ही थी, जो चीज उसकी थी उसे वो मुकम्मल चाहिए थी, और यारम सुल्तान के लिए वो जिस हद तक जुनून रखती थी, ये चीज उसे अंदर ही अंदर तक खा रही थी कि यारम के दिल में कोई लड़की थी। क्या वो अब भी उसके दिल में थी? ये सोच उसके जहन में आई थी तो पूरा बदन हसद की जलन में जलता आग बन गया था। हरे रंग के सूट में, खुले बालों में वो सीने पर हाथ बांधे स्विमिंग साइड पर खड़ी तैरते पानी पर नजरें टिकाए गहरी सोच में गुम थी। दुपट्टा बिस्तर पर पड़ा था। यारम ब्लैक पैंट पर वाइट शर्ट पहने कोट को बिस्तर पर फेंकते लगा, लेकिन वो कहीं नहीं थी। दाईं तरफ ग्लास डोर खुला नजर आया तो वो इस तरफ बढ़ गया, जहां वो उसे पूल के करीब खड़ी नजर आई। यारम ने उसे ऊपर से नीचे तक बगौर देखा। मशरकी लिबास पहने वो सीधा उसके दिल में उतरती थी, लेकिन वो अपने मुंह से इन लफ्जों का इजहार कर दे, ये मुमकिन कहाँ था। वो अच्छी तरह उसकी आहट महसूस कर चुकी थी, लेकिन फिर भी खामोश रही। यारम ने अपनी आस्तीनों को कोनियों तक मोड़ा और उसके बराबर खड़े होते हाथों को पॉकेट्स में फंसाया। नजरें उसके चांद से चेहरे पर टिकाई, लेकिन उसने अपनी नजरों का जाविया ना बदला। कुछ दिनों से एक अलग अर्शिया दिख रही थी। वो अच्छी तरह समझ रहा था वो ऐसे खामोश खामोश क्यों रहने लगी है। नाराज हो? यारम ने गला खंकारते हुए पूछा तो वो कुछ ना बोली। यारम ने आगे हाथ बढ़ाते अपनी उंगलियों से उसकी उंगलियों को छुआ तो अर्शिया की उंगलियों में हरकत हुई नहीं। वो एक लफ्ज बोलते खामोश हो गई थी। नजरों का रुख अभी भी वहीं था। यारम को चिढ़ होने लगी थी। ये नजरें हमेशा उस पर टिकी रहती थीं और अब भी वो यही चाहता था। उसकी उंगलियों को खींचते यारम ने उसका हाथ अपने हाथ में कैद किया तो वो लड़खड़ाकर उसकी तरफ पलटी, लेकिन खुद को इससे आजाद करवाने की कोशिश ना की। तुम्हें नहीं लगता कि तुम अपनी नाजुक सी जान पर जुल्म कर रही हो, खुद को इतना जलाकर? यारम ने नजरें कभी उसके होठों पर तो कभी उसके आंखों पर टिकाते सवाल किया तो वो खामोश नजरों से उसे देखने लगी, लेकिन कुछ ना बोली। यारम ने उंगलियां उसकी उंगलियों से उलझाईं तो अर्शिया ने नजरें उसकी हड्डी पर टिकाईं, जैसे उसे इश्क था।
وہ محویت سے اسے تکنے لگی جبکہ وہ خود اس کے حسین چہرے کے نقوش میں کھونے لگا تھا۔ ساری تھکاوٹ اس کا حسین چہرہ دیکھتے ہی دور ہو گئی تھی۔ یارم نے ہمیشہ کی طرح آگے بڑھتے اس کی جبین کو چوما تو وہ آنکھیں بند کر گئی۔ اس کی لمس اپنی آنکھوں پر ملا تو ایسے لگا جیسے اندر سلگتی آگ پر کسی نے ٹھنڈا پانی گرا دیا ہو۔ پھر اپنی ناک پر لبوں کی ہلکی سی چبھن محسوس ہوئی تو اس نے ہونٹوں کو ڈھیلا چھوڑتے سانس خارج کی۔ یارم نے اس کے سرخ گال پر اپنے لب جمائے تو عرشیہ نے اس کی گھنی داڑھی کی چبھن پر آنکھیں میچیں، مگر وہ پیچھے نہ ہٹا، یوں ہی اس کی گال کی نرماہٹ کو محسوس کرتا رہا۔ لیکن عرشیہ نے کوئی مزاحمت نہ کی۔ وہ کچھ دیر میں اس سے دور ہوا تو اسے آنکھیں بند کیے ہلکا ہلکا سا لرزتے دیکھ یارم کے چہرے پر خوبصورت سی مسکراہٹ آئی۔ نازک اتنی ہو میں ہاتھ بھی لگاتا ہوں تو تم کانپنے لگتی ہو، اور دوسری طرف میرے لیے اس دنیا کو آگ لگانے کی بھی باتیں کرتی ہو۔ کیا سمجھوں میں عرشیہ یارم سلطان کو؟ وہ اس کے بالوں کو ایک طرف سے کان کے پیچھے کرتے، کندھے سے ہٹاتا، اپنا چہرہ جھکاتا اس کی خوشبو میں گہرا سانس بھر گیا تھا کہ عرشیہ نے اس کے ہاتھ میں مکید اپنے ہاتھ کو مزید سختی سے اس سے باندھ لیا۔ اس کی سانسوں کی تپش پر وہ ماتھے پر بل ڈالے تڑپ سی گئی تھی۔ وہ جب دور ہوتا تھا تب بھی تڑپاتا تھا اور جب قریب آتا تھا تب بھی جان نکالتا تھا۔ عرشیہ سے اس کے قریب سانس کھینچنا دوبر ہو گیا تھا۔ وہ ایک دم اس کے سینے پر ہاتھ رکھتی، اسے دور دھکیلتے اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر گہری گہری سانس بھرنے لگی تھی، جبکہ یارم جو اس کی خوشبو میں سب کچھ بھلا گیا تھا، اس کے اس طرح سے جھٹکنے پر وہ ایک قدم دور ہوا، ماتھے پر بل پڑے۔ وہ جانتا تھا عرشیہ سے اس کی قربت برداشت کرنا بہت مشکل تھا۔ وہ نازک سی لڑکی تھی کہ وہ جب بھی اس کے ایسے قریب آتا تھا اس کا بدن لرزنے لگتا تھا، لیکن یہ جاننے کے باوجود بھی یارم نے غصے سے اس کی کلائی کو سخت گرفت میں لیتے کمر سے لگاتے مروڑا تھا کہ وہ اچانک اس آفت پر تکلیف سے آنکھیں میچتی اس کے سینے سے آ لگی تھی۔ ہاؤ ڈے یو، تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے اس طرح جھٹکنے کی؟ وہ غصے سے اس کے منہ پر دھاڑا تو عرشیہ جو تکلیف سے آنکھیں میچے ہوئے تھی غصے میں ماتھے پر بل سجا گئی۔ جیسے آپ کی ہمت ہوئی تھی مجھے جھٹکنے کی؟ وہ اس کے حصار میں بری طرح جٹپٹاتے ہوئے غصے سے غرائی تو یارم نے جبڑے بھینجے۔ میں نے اس کے لیے معذرت کی تھی، یارم نے چبا چبا کر کہا تو عرشیہ نے سنجیدگی سے اس کی نیلی سرخ انگیز آنکھوں میں دیکھا۔ لیکن میں نہیں کروں گی، چھوڑے مجھے یارم سلطان، وہ اس کی سحر زدہ آنکھوں میں دیکھ کر بولی تھی۔ وہ صاف انکار کرتے پھر جھٹپٹائی تو یارم نے بغور اسے دیکھا۔ وہ اس وقت پل کے کنارے پر کھڑی تھی، بالکل ایک جھٹکے کی دیر تھی اور وہ سیدھی اندر گرتی۔ معافی مانگو، یارم نے دو حرفی لفظ اس کی سنہری آنکھوں میں دیکھتے کہے جو بے حد ضدی تھی۔ میں نے کہا چھوڑے مجھے۔ وہ اپنے ہاتھ اس سے چھڑواتے ہوئے پھر جھٹپٹائی۔ ٹھیک ہے، چھوڑ دیا، یارم نے مسکراتی نگاہوں سے کہا اور جھٹکے سے اس کا ہاتھ چھوڑا تو وہ سیدھی پول میں جا گری۔ پانی کے چھینٹے یارم کے چہرے اور شرٹ پر آتے اسے مسکرانے پر مجبور کر گئے تھے۔ وہ دانتوں تلے لب دباتا پاکٹ میں ہاتھ پھنسا گیا تھا۔ عرشیہ حیرت سے پانی سے اپنا چہرہ باہر نکالتے بالوں کو پیچھے کرتے غصے سے پل کھاتی اسے گھورنے لگی، جو مسکراتا اسی کو دیکھ رہا تھا۔ ڈو یو وانٹ اینی ہیلپ مسز یارم؟ وہ پینٹ کو ہلکا سا کھینچتا ایک گھٹنا موڑ کر بیٹھا اور مسکرا کر بولا تو عرشیہ کے تن بدن میں آگ لگا گیا۔ وہ تیرتی ہوئی اپنی سنہری آنکھوں میں خمار کی جھلکیاں دکھاتی اس کے قریب آئی تو یارم نے اپنی سحر انگیز آنکھوں سے اس خوبصورت لڑکی کو دیکھا جو بھیگ کر مزید آتش فشاں لگ رہی تھی، جبکہ اس کے بھیگے چہرے پر الگ سی مسکان تھی جو یارم کو بن پیے بہکا رہی تھی۔ وہ اپنی آنکھوں کے جال میں اسے قید کرتی ایک جھٹکے میں اس کا کالر اپنے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر کھینچتی اسے بھی پول میں گرا گئی تھی۔ وہ پانی کی گہرائیوں میں گم ہو کر اوپر آیا تو عرشیہ کے چہرے پر تنسیہ مسکراہٹ دیکھ اپنے بالوں کو دونوں ہاتھوں سے پیچھے کر گیا، جس سے اس کی دمکتی پیشانی پانی جھلکیاں دکھا کر اسے مزید جاذب نظر بنا گئی۔ عرشیہ اتنی بھی کمزور نہیں ہے کہ کوئی اسے جھکائے اور وہ اسے جانے دے، سمجھے مسٹر یارم؟ وہ اس سے دور کھڑی طنزیہ لہجے میں کہتی جانے لگی۔ اسے لگا تھا
اس نے یارم کو گرایا ہے، لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ یارم سلطان اتنا بھی بے خبر نہیں۔ تمہیں لگتا ہے تم نے مجھے جھکایا ہے؟ وہ اس کا ہاتھ کھینچتا لمحے میں اسے قریب لاتے اس کے چہرے سے مسکراہٹ چھین گیا تھا۔ بہت بے وقوف ہو تم، ابھی تک کوئی ایسا انسان پیدا نہیں ہوا جو یارم سلطان کو جھکا سکے۔ اگر یارم تمہارے سامنے جھک رہا ہے تو تم خوش نصیب ہو مسز یارم، وہ مسکرا کر کہتا اسے منہ سے سارے لفظ چھین گیا تھا۔ وہ غصے سے جبڑے بھینچتی وہاں سے جانے لگی جب یارم نے اسے قریب کرتے اسے کمر سے تھاما۔ پول کا پانی ٹھنڈا یخ ہو رہا تھا، جبکہ ایک دوسرے کی قربت میں یہ پانی آگ سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ ناراض ہو اب بھی؟ یارم نے اس کے حسین چہرے پر نظریں ٹکائے کہا، جس پر پانی کی بوندیں ٹھہری اسے حسین بنا رہی تھیں۔ عرشیہ خاموشی سے چہرہ موڑ گئی تو یارم کے سامنے بھیگی گردن آئی، جہاں پر پانی کے قطرے چمکتے اسے حسین بنا رہے تھے۔ اسے اپنی بیوی کی سراہی دار گردن سے الگ ہی عشق تھا، جو ہمیشہ اپنی طرف اسے متوجہ کرتی تھی۔ اس نے جھک کر ان قطروں کو چھو کر اس کی خوبصورت گردن کو خراج پیش کیا تو وہ تڑپ کر دوبارہ چہرہ اس کی طرف کرتی اس کی گھنی داڑھی پر ہاتھ جما کر اسے روک گئی۔ ابھی ناراض ہو؟ یارم نے اپنا سوال دوبارہ دہرایا، جبکہ وہ تو آنکھیں بند کیے گہری سانسیں لینے میں مشغول تھی۔ اس نے کوئی جواب نہ دیا جب یارم نے کمر پر مزید گرفت مضبوط کی اور اس کے بالوں کو مٹھی میں بھرتے چہرہ اپنے قریب کیا۔ عرشیہ نے اپنی خماش سے بھری سرخ آنکھیں اس کی نیلی مخمور آنکھوں میں گاڑی، نظریں اس کے وجیح چہرے پر جاتی تھیں تو ہٹنے کا نام کہاں لیتی تھیں۔ نظریں اس کی نیلی سرد آنکھوں سے ہوتی لبوں پر آئی تو عرشیہ کو اپنے حلق میں کانٹے چبھتے محسوس ہوئے۔ یارم ہلکا سا مسکرایا تو نظریں واپس اس کی آنکھوں پر گئی۔ عرشیہ مزید اس کے قریب ہونے لگی تو یارم نے اس کے بالوں پر گرفت جماتے اس کے چہرے کو خود تک پہنچنے سے روکا اور پھر طنزیہ مسکرایا۔ میں نے پوچھا، اب بھی ناراض ہو مسز یارم؟ وہ چہرہ موڑتا اس کے سفید گال پر اپنی داڑھی رگڑتے بھاری لب و لہجے میں بولا تو عرشیہ سسکتی خود کو چھڑوانے لگی، مگر ناکام۔ وہ اس سے دور ہوتا اس کے گال کا معائنہ کرنے لگا جو اب کافی سرخ ہو گیا تھا۔ عرشیہ نے شکوہ کناں نگاہوں سے اسے دیکھا، نہ وہ اسے خود سے جوڑ رہا تھا نہ دور جانے دے رہا تھا، بس اس کی جان آدھی کرنے پر تلا تھا۔ جواب چاہیے مجھے، ورنہ پوری رات یوں ہی گزار دوں گا، لیکن تمہاری جان نہیں بخشوں گا۔ یارم نے اس کی شکوہ کناں نگاہوں میں اپنی مخمور نگاہیں گاڑتے بھاری لہجے میں کہا اور اپنی ناک کو اس کے گال پر ٹریس کرنے لگا تو وہ تڑپتی آنکھیں میچ گئی۔ اب اس کی یہ شخص اپنی جان پر برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ وہ سانسیں کھینچنے کی کوشش کر رہی تھی لیکن ناممکن ہو رہا تھا سب جیسے۔ معاف کیا یارم سلطان، جانے دے مجھے، وہ تڑپ کر بولی تو یارم نے اپنی سرخ ڈوروں سے سجی نیلی آنکھیں کھولتے اس کے چہرے کو دیکھا جو بے انتہا سرخ ہو رہا تھا۔ سانسیں بھاری ہو رہی تھیں، وہ اس کے کندھے پر سر رکھتی نڈھال سی ہو گئی تھی۔ اس سے زیادہ یارم کی قربت اس کے لیے جان کا وبال ثابت ہو سکتی تھی۔ یارم نے بمشکل اس کی حالت دیکھ اس پر رحم کھایا اور اس کی جان خلاصی کرنے کا فیصلہ کرتے اسے اپنی باہوں میں بھرا تو وہ بھیگی بھیگی سی اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپاتے آنکھیں بند کر گئی۔ پول سے باہر نکلتے یارم نے ایک نظر اس کے چہرے کو دیکھا جو آنکھیں بند کیے اس کے حصار میں چھپی ہوئی تھی۔ وہ گہرا مسکرایا اور اسے لیے اندر کی طرف بڑھ گیا۔ اسے زمین پر اتارا تو وہ لڑکھڑائی لیکن گر نہ سکی کیونکہ یارم نے ابھی بھی اسے اپنے حصار سے آزاد نہیں کیا تھا۔ وہ اسے سنگھار میز کی کرسی پر بٹھاتے وارڈروب سے ٹاول لے کر آیا اور اس کے پیچھے کھڑے ہوتے اس کے بالوں کو سکھانے لگا۔ عرشیہ نے نظر اٹھا کر اسے شیشے میں دیکھا جس کے ہاتھ مسلسل اس کے بال سکھا رہے تھے لیکن نظریں اس کے چہرے پر ہی ٹکی تھیں۔ عرشیہ جس قدر بھی بولڈ سہی لیکن یارم کی نظروں کے آگے وہ خود کو بے انتہا کمزور سمجھ رہی تھی۔ اس وقت اس کا دل کر رہا تھا اس کی نظروں سے کہیں چھپ جائے، لیکن وہ اس کے بال سکھاتا اس کے ہاتھوں میں اس کا ڈریس تھما گیا تھا۔ جاؤ چینج کرو، ٹھنڈ ہے، سردی لگ جائے گی۔
यारम ने दांतों तले लब दबाते उसे एक भरपूर नजर देखते कहा तो अर्शिया ने सुकून की सांस भरी। वो अभी वॉशरूम में जाने ही लगी थी जब उसे अपनी कलाई वापस इस देवनुमा शख्स के हाथ में महसूस हुई तो उसने एक थकन ज़दा सी सांस खींचते आंखें मीची। अब मुझे वही अर्शिया चाहिए जिसे मैं इस घर में लेकर आया था। अगर अब तुमने इस तरह से मुंह बनाया या फिर मुझे इग्नोर किया तो इससे भी बुरी हालत करूंगा कि तुम पनाह मांगोगी यारम सुल्तान की कुर्बत से। वो उसके कान में सरगोशी नुमा लहजे में बोलता उसकी जान आधी कर गया था। नरमी से उसकी कलाई आजाद की जो अब ठंडी बर्फ हो रही थी। वो तो थी भी नाजुक, कहीं बीमार ही ना पड़ जाती। यारम को फिक्र हुई थी उसकी। जाओ चेंज करो फौरन, यारम ने कहा था और वो फौरन वहां से जाते वॉशरूम में बंद हो गई थी। पीछे वो गहरा मुस्कुराता अपने कपड़े लेता चेंजिंग रूम में चला गया था। कोठरी नुमा कमरे से चीखों पुकार की भरपूर आवाजें आ रही थीं। अलमीर सिकंदर के आने पर उसके आदमी जो शहरोज के आदमी पर तशद्दुद कर रहे थे उनके हाथ रुके थे। अलमीर के एक इशारे पर वो लोग एक तरफ हुए जबकि सामने पड़े शख्स की हालत काबिले रहम थी। अलमीर एक चेयर घसीट कर उस पर बैठा और इस वजूद को देखने लगा जो खून से लथपथ उसके पैरों में पड़ा था। कुत्तों की वफादारी कोई कुत्ता नहीं कर सकता, इसलिए खैर इसी में है कि तुम अपनी जुबान खोल दो। अलमीर ने सुकून भरे लहजे में कहा तो वो शख्स तकलीफ से तड़पता आंखें खोलता अलमीर को रहम तलब नजरों से देखने लगा। वो जानता था अगर उसने कुछ नहीं बताया तो ये सामने बैठा शख्स उसे मजीद तड़पाएगा लेकिन उसे मौत नहीं देगा। जबकि दूसरी तरफ अगर उसने अपने मुंह से कुछ निकाल दिया तो शहरोज गाजी उसकी जान इतनी बेदर्दी से निकालेगा कि वो शायद इस खौफ से ही मर जाएगा। तो प्लीज मुझे कुछ नहीं पता, जाने दो, वो कांपते हाथ जोड़ते हुए बोला। तो अलमीर ने बदमजा होते आंखें कोफ्त से बंद की। तुम सब मरोगे, अलमीर अपने आदमियों को देखते हुए धाड़ा तो वो उसकी धाड़ पर आंखें मीच गए। तुम लोगों से एक काम ढंग से नहीं हुआ, इसकी जुबान अभी तक बंद है। वो गुर्राया तो एक आदमी आगे बढ़ा। सर, हमने इसे बहुत टॉर्चर किया है लेकिन ये कुछ नहीं बोल रहा। वो आदमी परेशानी से बोला तो अलमीर की नजरों से डरकर वापस पीछे हुआ। कुछ नहीं बोला, बोलेगा जरूर बोलेगा। अलमीर ने अपना बूट उसके बाजू पर बेदर्दी से मसला जिस पर गोली लगी थी कि उस आदमी की चीखें गूंज उठीं। अपनी जेब से कटर नुमा आला निकालते अलमीर ने उसकी आंखों के बीच उसकी नोक टिकाई तो उस आदमी की आंखें फटी। खौफ से थूक निकलते उसने अलमीर को देखा जिसकी नजर इस आले पर थी। शायद वो डिसाइड कर रहा था कि कैसे खेले आज इससे। जब तक मैं डिसाइड कर रहा हूं कि कैसे इसका इस्तेमाल करूं तब तक तुम ये डिसाइड करोगे कि तुम्हें मुझे सच बताना है या नहीं। वो सुकून से बोला तो वो आदमी बुरी तरह रोने लगा। नहीं, मुझे जाने दो, वो हाथ जोड़ते हुए बोला। तो अलमीर ने चेहरे पर खतरनाक हद तक तासरात सजाते इस आदमी के चेहरे पर निगाहें गाढ़ी और चाकू की नोक उसके गाल पर गाड़ते उससे उसके आर पार कर गया कि मुंह से खून का फौरा फूटा। सच जाने बगैर ना मैं तुझे जिंदा रहने दूंगा ना मरने दूंगा, मुझे बस सच जानना है। अलमीर चाकू उसके दूसरे गाल पर प्रेस करते हुए बोला तो वो आदमी बुरी तरह से तड़पते रोने लगा। नहीं नहीं, मैं बताता हूं। वो मुश्किल बोला कि इससे अब बोला भी नहीं जा रहा था लेकिन अब ये तकलीफ बर्दाश्त से बाहर थी। वो उसका नाम शहरोज है, शहरोज गाजी। वो बुरी तरह से तड़पते हुए बोला जबकि ये नाम सुनते अलमीर के माथे पर बल डले। ये नाम तो उसने सुना हुआ था, शहरोज। अलमीर ने लफ्ज दोहराया तो वो अपना सर अस्बात में हिला गया। वो बहुत बहुत खतरनाक इंसान है। वो बहुत बुरी मौत देगा मुझे, प्लीज मुझे मार दो। वो उसके आगे हाथ जोड़ते हुए बोला तो अलमीर ने खामोश नजरों से उसे देखा। उसका दिमाग तेजी से चल रहा था। शहरोज नाम तो उसने यारम के मुंह से सुना था
جبکہ غازی تو کیا ان لوگوں کا شک صحیح تھا؟ اس کا مطلب وہ اور کوئی نہیں، شاہنواز غازی کا بیٹا شہروز غازی تھا۔ کڑیوں سے کڑیاں ملاتے المیر حیرت سے اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا اور اس کے منہ سے صرف ایک نام نکلا تھا، روحا خاور۔